بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، میں ہوں الوینہ عرفان اور آپ کو اپنے چینل میں ویلکم کہتی ہوں۔ ویورز، آج ہم بات کرنے لگے ہیں پھٹکری یا پھٹکری آپ جو بھی کہتے ہوں اس کے بارے میں، جو کہ بہت ہی معمولی ہے لیکن ہمارے اسکن کے لیے بہت فائدہ مند ہے، ہمارے چہرے کے لیے بہت زیادہ اچھی ہے اور یہ آپ کو کسی بھی شاپ سے بہت آسانی سے بہت ہی کم پیسوں میں مل جائے گی۔ تو آج ہم بات کریں گے پھٹکری کے فوائد کے بارے میں۔ اگر ہم اپنے فیشل ہیئرس کو کم کرنا چاہتے ہیں تو بہت کم ہو سکتے ہیں، لیکن یہ چیز نیچرلی ہے تو پرماننٹ ختم نہیں ہو سکتی، لیکن بہت زیادہ کم ہو سکتے ہیں۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے پھٹکری کا پاؤڈر بنایا ہوا ہے، جس میں مسالے وغیرہ پیستے ہیں اس میں بنایا ہے، بہت ایزیلی یہ باریک سا پاؤڈر بن گیا، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوئی۔ تو میں نے اپنے لیے آج بنایا تھا فیس پہ اپلائی کرنے کے لیے یہ پیک، تو میں نے سوچا کیوں نہ ویڈیو اپلوڈ کر دی جائے، ویڈیو بنا دی جائے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں اس پیک کے فوائد۔ اس پیک کو اگر آپ یوز کریں گے ویک میں 2 سے 3 دفعہ تو آپ کے بلیک ہیڈس، وائٹ ہیڈس سب ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، داغ بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کے فیس پہ ایک قدرتی چمک آنا شروع ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے جی، اور اب میں بتاتی ہوں کہ یہ پیک میں نے ریڈی کس طرح سے کیا ہے۔ میں نے لیا ہے اس میں پھٹکری کا پاؤڈر 1/2 چمچہ، اور 1 چمچہ اس میں میں نے یوز کرا ہے شہد کا، اور 10 سے 12 قطرے میں نے اس میں یوز کیے ہیں لیمن جوس کے۔ اور ان تینوں انگریڈینٹس کو میں نے اچھے سے مکس کرا اور اب میں اپلائی کرنے لگی تھی۔ تو جی، میں نے سوچا کیوں نہ ویڈیو بنا دی جائے۔ تو اس کو رکھتے ہیں سائڈ پہ، یہ تو بلیک ہیڈس ہمارے ریموو کرے گا، وائٹ ہیڈس ریموو کرے گا، اسکن کو کلیئر کرے گا۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ پھٹکری سے اپنے فیشل ہیئرس کو کس طرح سے کم کر سکتے ہو۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، یہ جو پھٹکری کا پاؤڈر یہاں پر میرے پاس موجود ہے، آپ نے 1/2 چمچہ پھٹکری کا پاؤڈر لینا ہے اور تقریباً 2 بڑے چمچے گرم پانی کے لینے ہیں۔ ایک گرم چمچہ آپ پانی کے لے لیجئے اور 1/2 چمچہ آپ پھٹکری کا لے لیجئے، اور دونوں چیزوں کو اچھے سے مکس کرنے کے بعد اپنے فیس پہ اپلائی کر لیجئے، اور 7 سے 8 منٹ کے بعد آپ واش کر لیجئے فیس کو۔ انشاءاللہ آپ ویک میں 2 سے 3 دفعہ یہ کیجئے، آپ کے فیشل ہیئرس کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور پھر ایک بات کہہ دوں کہ یہ نیچرلی چیز ہے، پرماننٹ بالکل ختم نہیں ہوگی، لیکن آپ کے کافی حد تک کم ہو جائیں گے۔ تو ویورز، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور پلیز پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ بڑھتے ہیں آج کے لیسن کی طرف۔ جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے، سمجھ لینا وہ کبھی دوست تھا ہی نہیں۔